सिविल नाफरमानी की कॉल, सिविल डिसोबीडियंस और रेमिटेंसेस वाले मामले पे ओवरसीज़ को ये कहना कि आप बैंकिंग चैनल से ना भेजें, इज़ दैट स्टिल ऑन द कार्ड्स? नहीं, देखिए, कल अली अमीन गंडापुर साहब गए थे खान साहब को, क्योंकि उन्होंने 14 तारीख की डेडलाइन दी हुई थी मुज़ाकरात को शुरू करने में। ठीक है, वो नहीं हो पाई थी, डिले हुआ था। वो कल गए थे खान साहब के साथ बात करने के लिए, उनकी फ़ाइनल जो वर्डिक्ट है, वो फाइनल जो डायरेक्शन है वो लेने के लिए। अनफॉर्चुनेटली खान साहब की मुलाकात, अली अमीन गंडापुर साहब की खान साहब से मुलाकात नहीं होने दी गई। अब कब मुलाकात होती है, इस सिलसिले में जो फ़ाइनल उनका फ़ैसला है वो लाजमी बात है वो कम्युनिकेट करें। जो डेवलपमेंट हुई है इस वक्त तक मुज़ाकरात के डोमेन में, वो भी उनको आगाह किया जाएगा। उसकी बेसिस के ऊपर मेरा ख्याल है कि वो फाइनल फैसला जो है वो करेंगे, जिसके मुताबिक आगे बढ़ा जाएगा। अच्छा भाई, अब ये सवाल आपसे बतौर पीटीआई रहनुमा नहीं पूछ रहा। रऊफ हसन साहब हमें ये बताएं, नोइंग अमेरिका, नोइंग देयर इंटरनेशनल प्रेशर, क्लाउड एंड एवरीथिंग, अगर 20 जनवरी के बाद कॉल आ जाती है, ट्वीट आ जाता है, बाज़ाब्ता मुतालबा आ जाता है कि इमरान खान को रिहा कर दिया जाए, क्या मौजूदा सूरत हाल में पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम में इतनी सख्त है टू से नो टू द यूएस? देखिए जी, 76 साल से हम जो देख रहे हैं पाकिस्तान की तारीख नो, वो अमेरिका के साथ जो आपके ताल्लुकात हैं उसके ज़ुमरे में देखी जाए तो वो कोई पॉजिटिव तारीख नहीं रही हुई। अनफॉर्चुनेटली इस मुल्क के ऊपर जो उफ्ताद नाज़िल हुए हैं, जो गुज़रा है हमारे ऊपर पिछले कम से कम 30 सालों में, वो डायरेक्टली किसी न किसी तरीके से रिलेटेड है अमेरिका के साथ, यूएस के साथ। और रिपब्लिकन्स जब भी आते हैं उनके दौर में हिस्टोरिकली स्पीकिंग पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात बहुत बेहतर होते हैं एज़ कम्पेयर टू जब डेमोक्रेट्स रूल करते हैं। तो ये हक़ाइक़ अपनी जगह मौजूद है, नंबर एक। नंबर दो, क्या हुकूमत पाकिस्तान विथस्टैंड कर सकेगी? मैं फ़ील करता हूँ कि कोई इस किस्म की बात नहीं होगी कि जी हुकूमत पाकिस्तान विथस्टैंड कर सके या ना कर सके। देखिए, हमारी हमदर्दियाँ, हमारी कमिटमेंट जो है वो रियासत पाकिस्तान के साथ हैं। हम नहीं चाहेंगे कि इसकी इंटेग्रिटी को किसी सूरत में भी कॉम्प्रोमाइज़ किया जाए। लेकिन एट द सेम टाइम जो इस मुल्क के मसाइल, इस रियासत के मसाइल हैं, आइन के कॉन्टेक्स्ट में, लॉ के कॉन्टेक्स्ट में, इंसानी हकूक़ के कॉन्टेक्स्ट में, इंसानियत और अखलाकियात के कॉन्टेक्स्ट में, वो इंतहाई कशीदा हैं। और अगर कोई एक डेमोक्रेटिक अप्रोच होती है इन मसाइल के ऊपर, तो कोई मज़ाक़ा नहीं कि बैठ के बात कर ली जाए और हालात को जो है बेहतर रस्ते के ऊपर डाल दिया। मामला ख़राब कहाँ हुआ? अदम ज़ाहिर है कि इस तमाम मामले में जब ये बातचीत चल रही थी, व्हाट वाज द पॉइंट जहाँ से ये बॉयल अप हो गया सारा? इसका साहब, मैं चाहूँगा कि गुज़रे कल की बात करने की बजाय हम आने वाले कल की बात करें, जहाँ शायद कुछ उम्मीद लगी है। हम मामलात को आने वाले कल में उम्मीद लगी हुई मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि जी हालात जो हैं वो बेहतर होंगे, क्योंकि अब जिस नहज के ऊपर हम खड़े हैं वहाँ ये सस्टेनेबल रहा नहीं है। ये सारा सिस्टम जो है, सारा निज़ाम जो है वो सस्टेनेबल नहीं रहा। वो बार बार जो है, ये ख्वाहिश नहीं है, ये ख्वाहिश के बेहतर हो या उसके लिए प्रैक्टिकली कुछ हो रहा है, इन दो चीज़ों में फ़र्क है। क्या प्रैक्टिकली कुछ हो रहा है? प्रैक्टिकली आपके सामने है, मुज़ाकरात की बात हो रही है, इससे ज़्यादा प्रैक्टिकल क्या बात हो सकती है? मुज़ाकरात की बात अब दोनों पार्टीज जो है मुज़ाकरात के ऊपर कम से कम राजी हैं। अब कब शुरू होता है वो आज होना चाहिए, कल ना करें। मेरी कहने की मुज़ाकरात कौन राजी? आपने स्पीचेस सुन लिए आज नेशनल असेंबली में, सब करना चाह रहे हैं, बातचीत करना चाह रहे हैं। नहीं, आप कह रहे हैं कि उनके हाथ में तो कुछ है ही नहीं ना। वो बातचीत उन्होंने करना है ना, उनका प्लेटफॉर्म ही है ना। अगर जो दूसरे लोग हैं वो सामने नहीं आना चाहते तो ठीक है, वो नहीं आए, बिल्कुल ठीक है। तो ये प्लेटफॉर्म इस्तेमाल करके बातचीत आगे बढ़ाते हैं। आपको लगता है कि ये एक वायबल वे होगा कि वो पैगाम रसानी हो उनके और इदारों के दरमियान, और फिर आपके और उनके दरमियान मुज़ाकरात हों, और फिर आप किसी नतीजे पर पहुंच जाएंगे? बात मुज़ाकरात का जो शुरू होना है वो एक बहुत बड़ा पॉजिटिव स्टेप होगा। उसके बाद हालात जो हैं वो एक अपने अपने तय जो है आगे जाएंगे, और मेरा ख्याल है कि हालात बेहतरी की तरफ जाएंगे। मुज़ाकरात का नतीजा हमेशा बेहतर होता है, ख़राब नहीं हो सकता। आप सियासी लोगों की बात कर रहे हैं, लेकिन जिस तरफ आप कह रहे हैं कि असल इख्तियार, असल ताकत है, क्या वहाँ पर भी ये राय मौजूद है कि रिकन्सिलिएशन हो? अगर तो मतमा नज़र जो है वो रियासत है, अगर मतमा नज़र जो है वो रियासत के अवाम है, उनकी बेहतरी है, रियासत की बेहतरी है, तो आई एम श्योर कि वहाँ भी इस किस्म की फीलिंग ये बात कितनी दुरुस्त है कि 22 नवंबर से 26 नवंबर के दरमियान पीटीआई के साथ एक्टिवली इंगेज किया जा रहा था, सियासी जानिब से भी और इदारों की जानिब से भी, और ये कोई 15-20 दिन में इमरान खान को रिहा करने के हवाले से कोई ऑफ़र शॉफ़र मौजूद थी? मैं इसको वन वे और दी अदर मैं नहीं इसके ऊपर कंफर्म नहीं कर सकता या डिनाई नहीं कर सकता। प्रोग्रेस थी, बिल्कुल प्रोग्रेस थी, लेकिन वो डेफिनेटली मैं कोई कमेंट नहीं करना चाहूँगा स्टेज। हु वाज फैसिलिटेटिंग इमरान खान साहब के साथ जेल में मुलाकात के लिए? बैरिस्टर सैफ, बैरिस्टर गौहर,
2 مرتبہ جاتے ہیں, ملاقات ہوتی ہے, پیغام رسانی ہوتی ہے, KP ہاؤس میں بات چیت اور یہ چیزیں چل رہی تھیں. یہ تو سب کو معلوم ہے نا, جتنا مرضی ڈینائی کر لیں, ظاہر ہے کہ جب پورے پاکستان کے راستے بند تھے, اڈیالہ کا راستہ کھلا تو کسی کے کہنے پر کھلا. بالکل تو یہ کیا چل رہا ہے؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جب تک وہ نہ مانتے, وہ بات چیت نہیں ہو سکنی تھی, وہ ملاقاتیں نہیں ہو سکنی تھی, تو لازمی بات ہے جو ملاقاتیں ہوئیں, جو وزٹس ہوئے, رات کے اندھیرے میں بھی وزٹ ہوا اڈیالہ کا, وہ ان کی اپروول سے ہوا. تو لازمی بات ہے کہ وہ آن بورڈ تھے, وہ کام PTI کے ساتھ وہ محو گفتگو تھے, بات چیت ہو رہی تھی. تو اب آپ لوگ مذاکرات کے لیے حکومت سے رابطے رکھیں گے, اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات کریں گے, یا اب آپ کو یہ کافی ہے کہ 20 جنوری تک کا انتظار کریں, امریکہ سے دباؤ آتا ہے تو ہمارے لیے چیزیں پھر آسان ہونا شروع ہو جائیں گی؟ حکومت کی طرف 2 اب چیزیں اور 2 آراء پائی جاتی ہیں. ایک ہے خواجہ آصف اسکول آف تھاٹ, ایک ہے رانا ثناء اللہ اسکول آف تھاٹ. رانا صاحب یہ کہتے ہیں کہ سسٹم اور نظام نہیں چل سکتا جب تک حکومت اور PTI کے مذاکرات نہیں ہوتے, اور خواجہ آصف کہتے ہیں کہ یہ جو سول نافرمانی کی تلوار ہے یہ لٹکا کر مذاکرات نہیں ہو سکتے, اور جب تک وہ 9 مئی اور یہ معاملات حل نہیں ہوتے. کیا سٹیٹس ہے اس وقت مذاکرات کا؟ میں نے بہت دیر سے یہ کنٹینشن میری بار بار آپ کے پروگرام میں بھی اور بہت سارے پروگرامز میں نے کہا ہوا ہے. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ جی طاقت جو ہے وہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے پاس. یہ لوگ مستعار حکومت کر رہے ہیں, مستعار طاقت کے اوپر حکومت کر رہے ہیں, اور بات چیت انہیں سے افیکٹو ہو سکتی ہے, پروڈکٹیو ہو سکتی ہے جن کے پاس طاقت ہو, جن کے پاس دینے کو کچھ ہو, گیو اینڈ ٹیک ہو سکے. لیکن سملٹینیسلی ہم نے کبھی مذاکرات سے انکار نہیں کیا تھا کسی کے ساتھ. اب خان صاحب کی اجازت سے انہوں نے کمیٹی تشکیل دی اور انہوں نے کہا کہ چاہیے بات کر لیں. اب سچویشن کیا ہے, ان کے ساتھ مذاکرات بھی کریں تو بات الٹیمیٹلی وہاں ہی جائے گی, اور ان کی اجازت سے ہی آگے بات بڑھے گی, اس کے بغیر نہیں بڑھ سکتی. اگر یہ اپنا پلیٹ فارم ہمیں آفر کر رہے ہیں, بی دیٹ ان دا پارلیمنٹ اور آؤٹ سائڈ دا پارلیمنٹ, تو ہم کہتے ہیں کہ چلیے اس پلیٹ فارم کو استعمال کر کے ملک کے حالات کو بہتر بنانے کی طرف قدم اٹھایا جائے. میں رانا صاحب کی بات, رانا ثناء صاحب کی بات سے 100% ایگری کرتا ہوں کہ جو مذاکرات ہیں وہ ناگزیر ہیں. اس کے بغیر جو ہے ملک اس وقت جس شکنجے میں جکڑا ہوا ہے اس سے باہر نہیں نکل سکتا, کیونکہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی جو ہے وہ PTI کے بغیر, عمران خان کی ذات کے بغیر ملک میں نہیں آ سکتی. لیکن وہ کہتے ہیں کہ مشروط نہیں ہو سکتے نا, وہ کہتے ہیں کہ مشروط مذاکرات ہو ہی نہیں سکتے, اور آپ لوگ جو شرائط رکھ رہے ہیں ان شرائط کے نتیجے میں عمران خان اڈیالہ جیل سے باہر ہوگا اور ہم اڈیالہ جیل میں ہوں گے. دیکھیے یہ ان کی سوچ ہے, اگر وہ نیگیٹیوٹی رکھتے ہیں اپنی سوچ میں تو وہ اس میں میرا مسئلہ تو نہیں ہے, کسی اور کا بھی مسئلہ نہیں ہے. مذاکرات کو کامیاب کریں, مذاکرات میں جو جینوئن کنڈیشنز ہیں, جینوئن ریکوائرمنٹس ہیں, ان کو پورا کریں, اور وہ مذاکرات کو اگر کامیاب ہوتے ہیں تو اس کے بعد تو پھر کوئی ایجیٹیشن نہیں ہے. ہم ایجیٹیشن نہ کرنے کے لیے مذاکرات کر رہے ہیں نا, ادروائز ایجیٹیشن کی آپشن تو ہمیشہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے پاس ہوتی ہے. تو یہ ان کو چاہیے کہ اگر انہوں نے پچھلے آلریڈی کوئی 7, 8, 10 دن ضائع کر دیے ہیں, ان کو چاہیے کہ مزید تک نہ کریں. مجھے بالکل آپ نے جو کہا ہے میں اس سے 100% ایگری کرتا ہوں کہ PMLN کے اندر 2 فیکشنز موجود ہیں اس وقت, جو نہ صرف اپنے ساتھ اپنے ایک دوسرے کے خلاف برسر پیکار ہیں, بلکہ وہ پولیٹیکل ریکنسیلیشن کے خلاف بھی برسر پیکار ہے. ایک کا نام آپ نے لے لیا, دوسرے کا میں لے لیتا ہوں. احسن اقبال بھی اسی گروپ میں شامل ہے جو کہ نہیں چاہتا کہ ریکنسیلیشن ہو. تو حکومت تو یہ کہہ رہی ہے کہ پہلے جس پر آپ نے الزام لگایا کہ انہوں نے ہمیں نکلوایا, امریکہ جو ہے اس کے سازش ملوث تھا, اب آپ انہی کے ساتھ گینگ اپ ہو رہے ہیں اس حکومت کو نکالنے کے لیے. ہاؤ ٹرو از دیٹ؟ PTI کا بحیثیت ایک پولیٹیکل پارٹی اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے جی. یہ ہمارا ڈائسپورا ہے, وہ لوگ ہیں جو کہ پاکستانی امریکن ہے, وہ وہاں ہیں, وہ فیل کرتے ہیں اپنے ملک کے بارے میں, وہ فیل کرتے ہیں اپنی حکومت کے بارے میں, وہ فیل کرتے ہیں خان صاحب کے بارے میں, جس کی بیسس کے اوپر انہوں نے انیشیٹو لیا ہے کہ وہ سینسٹائز کریں امریکن گورنمنٹس کو کہ پاکستان میں حالات جو ہیں وہ معمول کے مطابق نہیں ہیں, بلکہ بہت غیر معمولی حالات ہیں جس میں کہ بہت سے جو بیسک ہیومن رائٹس ہیں ان کی پامالی کی جا رہی ہے. تو یہ ان کا معاملہ ہے, لیکن اگر پاکستان بینیفٹ کرتا ہے تو یہ کوئی PTI کا اس میں ڈائریکٹ انوالومنٹ نہیں ہوگی. ہم کوئی اس قسم کی بات نہ ہم نے انیشیٹ کی ہے, نہ ہم چاہ رہے ہیں, نہ ہم کچھ کر رہے ہیں, لیکن ہم اپنے آپ کو ڈسوسیٹ نہیں کر سکتے پاکستانی ڈائسپورا سے ایسوسیٹ کرتے ہیں. جو ڈائسپورا ہے وہ دے آر ان کانٹیکٹ ود دی اپ کمنگ ایڈمنسٹریشن. ہم اپنے آپ کو اپنے ڈائسپورا سے ڈسوسیٹ نہیں کر سکتے. وہ آپ کو پتہ ہے کہ جب خان صاحب پہلے بھی آئے تھے تو پاکستانی ڈائسپورا جو تھا وہ ایک میجر کمپوننٹ تھا پاکستان کی خان صاحب کی پالیسی فارمولیشن میں. تو ہم بالکل ڈسوسیٹ نہیں کر سکتے, لیکن اگر اس کا بینیفٹ ملک کرتا ہے, PTI نہیں ملک کرتا ہے. ہیومن رائٹس کا جو کرائسس ہے وہ PTI کا کرائسس نہیں ہے, وہ ملک کا کرائسس ہے, وہ ریاست کا کرائسس ہے.
جو آئین کی پامالی ہے وہ پی ٹی آئی کا صرف کرائسس نہیں ہے، وہ ریاست کا کرائسس ہے۔ رؤف حسن صاحب، آغاز میں تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ ظاہر ہے کہ بین الاقوامی معاملات کو بڑی حد تک سمجھتے ہیں، یہ جو ٹویٹس آنے کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، یہ کتنا کانسیکوینشل ہو سکتا ہے موجودہ حکومت کے لیے؟ بہت انیوژول چیز ہے کہ اس قسم کے اسٹرانگ ورڈڈ ٹویٹس کیے جائیں۔ کم از کم جو ایک انٹینشن ہے اس کو یہ ریفلیکٹ کرتے ہیں، اس کی کمازی کرتے ہیں۔ اب حکومت میں آنے کے بعد پرائیورٹیز کیا ہیں ٹرمپ صاحب کی اور ان کی ٹیم کی؟ امریکہ کے اپنے بھی مسائل ہیں، پاکستان کہاں فگر کرتا ہے، پاکستان کے مسائل کہاں فگر کرتے ہیں، کتنی جلدی وہ اس کو اٹینڈ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے۔ یہ تمام باتیں جو ہیں یہ آج اور 20 جنوری اور پھر 20 جنوری کے بعد کا جو فیز ہے اس میں پتہ کرے گا۔ لیکن اس وقت تک جو کچھ سامنے آ چکا ہوا ہے الیکشنز کے بعد، الیکشن سے پہلے کی میں بات نہیں کرتا، میرا خیال وہ بڑا ہی ایک اسٹرانگ انڈیکیٹر ہے اس چیز کا کہ یہ جو پاکستان کے حالات ہیں، جو یہاں ہیومن رائٹس وائلیشنز ہیں، جو یہاں اور بہت سے مسائل ہیں، آئین اور قانون کے تقاضے پامال کیے جانے کے جو مسئلے ہیں، میرا خیال ہے کہ وہ ایک ہائی پرائیورٹی آئٹم کے طور کے اوپر امریکن راسٹر کے اوپر موجود